السلام علیکم جی، سارے نے کیا حال ہے؟ یقیناً ٹھیک ٹھاک ہو سو جی۔ اللہ پاک کی صحت سلامتی زندگی دے سناؤ کیا ہونا پیا۔ درود پاک پڑھی گنو جی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ پاک نے سارے کی صحت زندگی دے سلامتی دے جی۔ کشمیر شام فلسطین مسلمانوں نے اپنی دعا یاد رکھا ہے۔ چلے بیمار اللہ پاک انہوں کی سلامتی زندگی دے، جڑے فوت ہے کہ اللہ کی اللہ پاک انہوں نے مغفرت فرمائے، اپنی دعا یاد رکھا ہے۔ دیکھو جی پیچھے ویو ماشاء اللہ، جمعے کا دڑا گھروں نکلتے ہیں ماشاء اللہ، اپنی مسواک چاہیے دفتر والی سائڈ دار ٹوری پے ہاں ماشاء اللہ۔ پیچھے ویو تکو مطلب کہ جتنے میں گشنا ہونا ڈیلی۔ ہمارے چینل کے آدمی سبسکرائب کرا ہے، دعا یاد رکھا ہے۔ اللہ پاک ہر دوے دڑے بارش ہونی رہا کرے تو موسم انشاءاللہ سیٹ ہو گیا سی۔ چلو جی چینل کے آدمی سبسکرائب کرے، اپنی دعا یاد رکھے، سپورٹ نہیں زیادہ ضرورت ہی ہے۔ اللہ سونے